بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى، ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. انتهائي واجب الاحترام بزرگوں، دوستو، بھائیو، عزیزو، عزیز بچو، بہنوں اور بیٹیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ، روزانہ درس قرآن اللہ کریم کے فضل و کرم سے جاری ہے، اور صرف اسی کی طفیل، اسی کے کرم اور اسی کی رحمت کے ساتھ ہی ہے. میں آج سوچ رہا تھا کہ آکسیجن بہت مہنگی ہے. پاکستان میں 400-500 روپے گھنٹہ دیتے ہیں، یہاں بھی پیسے لیتے ہیں، اور ہم مفت میں استعمال کرتے ہیں. ہمارے گھر کے کتنے افراد ہیں، کبھی غور کریں نا، کتنے گھنٹے بنتے ہیں اور کتنا پیسہ خرچ کرنا پڑے. قربان رہیں اس مالک کے، سب اللہ واسطے، بلاش، نو پیمنٹ، نو پیسہ. اور یہ کون کر سکتا ہے؟ صرف وہی ذات کر سکتی ہے. باقی تو بھائی، اگر کوئی نیکی بھی کرتا ہے اس زمانے میں الا ماشاء اللہ، وہ بھی اپنا ایجنڈا رکھ کے نیکی کرتا ہے، لیکن وہ قدرت کاملہ سبحان اللہ اپنے بندوں سے کس قدر پیار کرتا ہے کہ جب سے دنیا بنی ہے ہر شام مفت ہے.
اس لیے تو اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ لا تسب الدہر وانا الدہر، یہ حدیث قدسی ہے، سرکار نے فرمایا اے میری امتیو زمانے کو برا نہ کہا کرو، زمانہ تو اللہ فرماتا میں خود ہوں، کہ جب سے میں نے دنیا بنائی ہے کبھی میں نے ہوا بند کی ہے تمہاری، پانی بند کیا ہے تمہارا، آکسیجن بند کی ہے تمہاری، سانس بند کی ہے تمہاری، زمین نے کھیتی دینا چھوڑ دی ہے، ہر چیز اسی طرح آ رہی ہے، ہمارے زاویے بدل گئے، ذائقے بدل گئے، چالیں بدل گئیں، ہم بدل گئے، لیکن زمین، آسمان، ہوا، چرند پرند اب بھی وہی ہے جب سے دنیا بنی ہے، جب سے اسی طرح آ رہا ہے، اور یہی وہ ایک لمحہ ہے جس کے لیے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ قرآن مجید کا یہ ہمارا سلسلہ مسلسل چل رہا ہے، کوئی اسپیشل آیات نہیں پڑھتا میں، وہ جو سبق میں آ رہی ہیں دو دو چار چار آیات آپ کی نظر کرتا رہتا ہوں، اور ہر روز ہمارے سوالوں کے جواب ہوتے ہیں اس میں، اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ قرآن کریم سے جڑ جاؤ تم، یقین کرو جڑ جاؤ تم، اتنے جواب خوبصورت اللہ پاک دیتے ہیں اپنے پاک کلام میں، چونکہ یہ لارائب کتاب ہے، نا اس میں شک نہیں ہے کسی کو، اگر کوئی شک کرے تو اس کے دماغ میں شک ہے، اس کتاب میں شک کوئی نہیں، ایسا خوبصورت جواب دیتا ہے، ایسا خوبصورت جواب دیتا ہے کہ انسان سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ میں کیا سوچتا تھا، میں کیا کہتا تھا، میں کیا سوچ بیٹھا تھا، اور کاریگر لوگوں نے مجھے کیا کیا سبق پڑھا دیے تھے، قربان جائیں اس مالک کے ایک ہی آیت سے سارے مسئلے حل کر دیتا ہے۔ آج کے سبق میں بھی بڑے بڑے جوابات ہیں، صرف سننے سے، آپ کا غور سے سننے سے تعلق ہے۔ تو سورۃ طٰہٰ ہے، اور طٰہٰ کا نمبر 20 ہے انڈیکس میں، 20 نمبر سورت نکالیں گے طٰہٰ نکل آئے گی، سپارہ نمبر 16 ہے، اور یہ آخری آیات ملتی جلتی ہیں، بس ایک 16 سپارے کی تقریباً یہ آخری آیات ہیں، اور آیات ہیں 130، 131 اور 132، تین آیات ہیں، ویسے تو ساری پیچھے بھی تین پڑھ لیں، تین آگے بھی پڑھ لیں تو اور آپ کو بات واضح ہو جائے گی، چونکہ میں تو اپنے وقت کے مناسبت سے کرتا ہوں تاکہ میرا وقت جو ہے آپ کے ساتھ پورا ہو جائے اور زیادہ نہ لے لوں، اس لیے میں اس کو تین چار آیات کر دیتا ہوں، لیکن آپ سے یہ کہتا ہوں کہ اللہ اگر آپ کو توفیق دے، جیسے میں پڑھ کے آتا ہوں پیچھے بھی آگے پڑھ کے آتا ہوں، تو آپ بھی پڑھ لیں، ڈبل ثواب ہوگا۔ تو یہ تین آیات ہیں، اس کے پیچھے کہانی چلی آ رہی ہے، پھر یہاں سے اللہ نے بات اپنی شروع کی، اللہ فرماتا ہے کیا تم دنیا میں باہر نہیں نکلتے، یہ جو محکمہ آثار قدیمہ کیا کام کرتا ہے، یہ کھود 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 کے تمہارے لیے شہر تلاش کرتا ہے، گاؤں تلاش کرتا ہے، پرانے زمانے کے استعمال شدہ برتن نکال کے آپ کو دکھاتے ہیں، اور پھر ان کی آپ کو عمریں بتاتے ہیں کہ اتنے ہزار سال، اتنے ہزار سال، ایک بت نکلا، دو نکلے، چار نکلے، تصویریں نکلیں، برتن نکلے۔ اللہ فرماتے ہیں کیا تمہیں نظر نہیں آتے کہ جن بستیوں پہ تم اب پھر رہے ہو، کسی زمانے میں لوگ یہاں رہا کرتے تھے، ان کی بڑی ٹھوریں تھیں، ان کے بڑے تم تراک تھے، نہیں سمجھ آتی اللہ فرماتا ہے آپ کو، آپ وہ تو نہیں ہیں، ان کی جگہ تم چل پھر رہے ہو، اور تم کیا گمان کرتے ہو تم بھی رہ جاؤ گے یہاں پر، نہیں، جب وہ نہیں رہے تو تم کیسے رہو گے، بھائی سوال پیدا ہوتا ہے، یہی تو اللہ فرما رہا ہے۔ اب اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک تسلی دے رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ یہ جو باتیں کرتے ہیں نا تمہیں، تمہیں اکساتے ہیں کہ کرو بد دعا، کیوں نہیں کرتے؟ تو فرمایا اگر میرا سسٹم نہ ہوتا، میرا جو لوح محفوظ پہ میں نے سبق لکھ رکھا ہے وہ نہ لکھا ہوتا تو کب کا تمہارا حساب کر چکا ہوتا میں،
لیکن میں ایک سسٹم کے تحت میرا نظام چلتا ہے، میں اس سے آگے پیچھے نہیں جاتا. لیکن محبوب اب یہ تمہیں تنگ بھی کرتے ہیں، تانے بھی دیتے ہیں، شرارتیں بھی کرتے ہیں، یہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ میرے قبضے سے باہر ہیں؟ نہیں، میرے قبضے میں ہیں، جب چاہوں ادھر سے ادھر کر دوں، ادھر سے ادھر کر دوں، مجھ سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. لیکن نہیں کروں گا میں. ایک تو یہ وجہ اللہ نے بتائی تھی کہ ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، اس کی بڑی وجہ اللہ پاک نے یہ بتائی کہ جب تک تو ان میں موجود ہے ان پہ عذاب نہیں آئے گا. یہ اللہ نے فرمایا ہے، جواب دیا ہمارے سوال کا. چلو، فرمایا کہ ویران محل، اجرے دیار، کیا خیال نہیں کرتے یار کبھی لوگ آباد تھے یہاں پر، آج ان کی جگہ تم پھر رہے ہو، کل تمہاری جگہ کوئی اور ہوں گے. تو یہ چار دن کی زندگی میں کیوں نہیں اپنے آپ کو بہتر کر لیتے؟ تو اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے کہ فاصبر علی ما یقولون، اے محبوب صبر کر جا، جو یہ بک بک کر رہے ہیں، تمہیں تنگ کر رہے ہیں، تانے دے رہے ہیں، صبر کر جا. فاصبر، صبر کر، جو یہ کہتے ہیں کہنے دو. اگر وقت مقرر نہ ہوتا تو کب کا اس سے میں نبڑ چکا ہوتا، کوئی بات نہیں. تو پھر تم کیا کرو صلی اللہ علیہ وسلم؟ صبر کروں تو پھر کیا کروں؟ یہ آپ کے ایک سوال کا جواب ہے، یہاں پر میرے سوال کا جواب ہے، امت کے سوال کا جواب ہے. اللہ فرماتا ہے وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا، تو اپنے آپ کو میری تسبیح پڑھنے پر، میری حمد کرنے پر، میری ثنا کرنے پر اپنے آپ کو لگا دے. میری تسبیح پڑھنے پر، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اور فقہاء علماء مفسرین لکھتے ہیں کہ قبل طلوع الشمس و قبل غروبہا، سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے میری نماز ادا کر. سورج کے غروب ہونے سے پہلے اور سورج کے طلوع ہونے سے پہلے میری نماز ادا کر. ویسے تو آپ نے پیچھے سبق سنا ہوگا کہ فرشتے ملاقات کرتے ہیں ٹائموں میں، جن کی ڈیوٹیاں ہوتی ہیں وہ چینج ہوتے ہیں نا یہاں پر. تو پچھلا اگر سبق ذہن میں ہو تو پھر بات سمجھنے میں بہت آسانی رہتی ہے. تو فرمایا کہ دو ٹائم پر، سورج کے طلوع ہونے سے پہلے فجر کی نماز، غروب ہونے سے پہلے عصر کی نماز، یہ دو نمازیں بتا کے اللہ پاک نے فرمایا. پھر فرمایا وَمِنْ آنَاءِ اللَّيْلِ، اور رات کے کچھ حصے میں کچھ نماز رات کی بھی پڑھا کر. مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں مغرب بھی مراد ہو سکتی ہے، عشاء بھی مراد ہو سکتی ہے، اور تہجد بھی مراد ہو سکتی ہے رات کے کچھ حصے میں. اکثر بزرگ کہتے ہیں کہ یہاں سے مراد تہجد ہے، نماز عشاء کی بھی ہے، تہجد بھی ہے. لیکن وہ جو اللہ فرماتا ہے نا کہ آنا اللہ، تو یہ تہجد ہے، اور واقعی تہجد کی بڑی برکتیں ہیں. ہمت کر کے دیکھو، تھوڑا سا جہاد کرنا پڑتا ہے نفس کے ساتھ، اور اس کے بعد یہ قابو آ جاتا ہے. اللہ جانتا ہے یہ قابو آ جاتا ہے. نیت کرنی ہے ہم نے، جس نے نیت کر لی وہ کامیاب ہو گیا. فرمایا فسبح، تسبیح بیان کر، وأطراف النہار، دونوں کناروں پر، دونوں کناروں پر، فجر، ظہر، عصر، مغرب، یہ دونوں کنارے سورج کے اور رات کے. تو یہ پانچ نمازوں کا اللہ پاک نے بیان کر دیا، چونکہ سرکار نے یہ تشریف فرمائی ہے. پھر فرمایا کہ محبوب اگر تو یہ کر لے گا نا، تو وہ جو صبر کا میں نے کہا ہے نا، لعلک ترضى، تو راضی ہو جائے گا. سرکار تو بخاری مسلم کی ایک روایت ہے، سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ کرام بھی بیٹھے ہوئے تھے، چودھویں کا چاند چمک رہا تھا. سرکار نے دیکھا کہ صحابہ یہ آپ نے چاند دیکھا ہے،
کتنی آب و تاب سے چمک رہا ہے. عرض کی یا رسول اللہ بے شک بہت خوبصورت لگ رہا ہے. فرمایا اللہ جب جنت میں تمہیں بھیجے گا تو درجے ہوں گے, جو اعلیٰ درجے والے ہیں وہ اللہ پاک کی زیارت کریں گے دن میں دو مرتبہ. اور پتہ کیسے زیارت کریں گے وہ؟ جیسے تم سورج چاند کو دیکھ رہے ہو بغیر کسی رکاوٹ کے, تم اپنے رب کی زیارت کرو گے. یہ میرا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہا ہے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ تو اعلیٰ درجہ ہو گیا, تو پھر ادنا درجہ؟ تو فرمایا ادنا درجہ کیا کم ہوگا, زیارت تو اسی بھی نصیب ہوگی ایک مرتبہ ہوگی, لیکن جانتے ہو کہ ادنا مرتبے والے کی ملکیت کتنی ہوگی؟ 2000 برس کی راہ, اتنا علاقہ اس کی ملکیت ہوگا. 2000 برس کی راہ جتنا علاقہ ہے وہ ادنا درجے والے جنتی کا ہوگا. اللہ اکبر. سرکار دو عالم فرماتے ہیں پھر اللہ پاک جنتیوں کو اکٹھا کرے گا تو پوچھے گا تم مجھ سے راضی ہو؟ یا اللہ بڑے راضی ہیں, کیا خوبصورت نعمتیں مل گئیں, دین دنیا مل گئی, یا اللہ موجے موجے بہاری بہار ہے.